मुबशर जावेद गिल और मिसेज रहीला का आपको सलाम। आज का हमारा मौजू सलीब का पैगाम रहेगा। हम मिलकर खुदा के कलाम को सीखेंगे। जो हवाला मैंने दिया है पहला पतरस 2:24 है, वो आप हमारे गुनाहों को अपने बदन पर लिए हुए सलीब पर चढ़ गया ताकि हम गुनाहों के एतबार से मर कर रास्तबाजी के एतबार से जिए और उसी के मार खाए जाने से तुमने शिफा पाई। खुदा के कलाम के पढ़े जाने और सुने जाने पर उसकी बरकत कसरत से नाजिल हो, आमीन। कल हमने गुड फ्राइडे की यादगार की 7 कलमों के बारे में इबादत को सेलिब्रेट किया। गुड फ्राइडे की याद में इबादत मनाई। आज का दिन गुड फ्राइडे के बाद जब मसीह यीशु ने अपनी जान सलीब पर दे दी तो वो आलम रवा में गया। आलम रवा में जाकर मसीह यीशु ने वहां पर मनादी की, जिसके हवाला जात कलाम मुकद्दस में मुख्तलिफ जगहों पर हमें मिलते हैं। अगर हम देखें पहला पतरस 3 बाब और उसकी 19 है, जो हवाला मैंने अभी आप लोगों के साथ शेयर किया। पहला पतरस 3 बाब 19 है, जब मसीह यीशु ने अपनी जान सलीब पर दे दी, अपनी रूह बाप के हवाले की, तो उसके बाद मसीह यीशु कहाँ गया? बाइबल हमें बताती है कि वो आलम रवा में गया और इसी में उसने जाकर उन कैदी रूहों में मनादी की जो अगले जमाना में नाफरमान थी। और इसके साथ 4 बाब, पहला पतरस 4 बाब उसकी 6 है, क्योंकि मुर्दों को भी खुशखबरी इसलिए सुनाई गई थी कि जिस्म के लिहाज से तो आदमियों के मुताबिक उनका इंसाफ हो, लेकिन रूह के लिहाज से खुदा के मुताबिक जिंदा रहें। तो लिहाजा हम ये देखते हैं जब मसीह यीशु ने सलीब पर अपनी जान दी, जान देने के बाद वो कहाँ गया? बाइबल बताती है कि वो आलम रवा में गया और आलम रवा में जाके मनादी की। तो जब शिगिर्द के साथ डाकू के साथ खुदा ने कलाम किया और डाकू ने कहा कि जब तो अपनी बादशाही में है तो मुझे याद करना, और मसीह ने कहा तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में जाएगा, और वो अपने साथ ही डाकू को भी फिरदौस में ले गया। क्योंकि आलम रवा के 2 हिस्से थे, एक तरफ ईमानदार हुए थी और एक तरफ जो है जो मसीह पर ईमान लाए बगैर मर जाते थे और वो जहन्नम में जाते। और आलम रवा के 2 हिस्से, एक तरफ जहन्नम और एक तरफ बहिश्त, और मसीह यीशु ने दरमियान में खड़े होकर मनादी की। और जब मनादी की और जो लोग मसीह यीशु पर ईमान ले आए तो उनके साथ क्या सलूक किया गया? देखें इफिसियों 4 बाब उसकी 8वीं है। इसी वास्ते वो फरमाता है कि जब वो आलम बाला पर चढ़ा तो कैदियों को साथ ले गया और आदमियों को इनाम दिए। और उसके चढ़ने से और क्या पाया जाता है सिवाय इसके कि वो जमीन के नीचे के इलाका में उतरा भी था। तो इन 2 बातों में, इन 2 आयतों में जो मैंने पढ़ा इफिसियों 4 बाब 8 और 9 आयत है कि मसीह यीशु नीचे के इलाके में उतरा, यानी आलम रवा में उतरा, वहां जाकर उसने मनादी की। जो ईमान लाए मसीह यीशु को अपना शख्स निजात दहिंदा कबूल किया, खुदावंद खुदा उन्हें आलम बाला पर ले गया, तीसरे फिरदौस में ले गया, जिसका जिक्र आपको दूसरा करंथियों 12 बाब में मिलेगा। और पहले हम देखते हैं कि फिरदौस जमीन पे था, आलम रवा में था, और जब मसीह यीशु ने कफारा दे दिया तो फिर तब्दीली आई और आलम रवा से फिरदौस आसमान पर चला गया, तीसरे आसमान पर चला गया। और हवाला देखना चाहें तो
दूसरा करंथियों 12 बाब उसकी पहली 3 आयत आप पढ़कर देख सकते हैं। तो अब हम ये देखते हैं कि आज का हमारा मौजू, ये मैंने कुछ बातें इजाफी आप लोगों के साथ शेयर की कि सलीब के पैगाम की तरफ हम अब भी आते हैं। और जो हवाला हमने पढ़ा है कि वो आप हमारे गुनाहों को उठाकर अपने बदन पर सलीब पर चढ़ गया। तो यहाँ पर सलीब का पैगाम हमें नजर आता है। सलीब का वाकया दुनिया की हिस्ट्री में, दुनिया की तारीख में इस किस्म का ना पहले कभी हुआ और ना ही होगा, क्योंकि नबियों की पेशन गोइयों के मुताबिक ये वाकया मसीह यीशु की सलीब के बारे में बात करता है। और जब मसीह यीशु ने इस वाकया को, पेशन गोइयों को पूरा कर दिया, तो इस पर स्टैंप लगी, मोहर लगी, ना इससे पहले कभी हुआ और ना ही होगा। दुनिया की हिस्ट्री में एक ही बार एक ऐसा इंसान जो बेगुनाह था दुनिया में आया और हमारे गुनाहों को लेके सलीब पर चढ़ गया, सलीब पर बलिदान हुआ, अपनी जान दी और दफनाया गया। तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा और जो कैदी रूह में मनादी की, जो ईमान लाए उनको आसमान पर ले गया। हालेलुया, खुदा का शुक्र और उसकी तारीफ, उसकी तमजीद हो। और आज जो अपने गुनाहों से तौबा करते हैं, मसीह यीशु पर ईमान लाकर अपनी जान देते हैं, वो मरते नहीं बल्कि वो जिंदा रहते हैं। गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर 11 वर्स 25। जो मसीह यीशु पर ईमान लाता है वो मर जाए तो भी जिंदा, और जिंदा है तो कभी मौत को ना देखेगा। यीशु क़यामत और जिंदगी है। तो लिहाजा आज भी जो गुनाह तौबा किए बगैर, अपने गुनाहों से तौबा किए बगैर मरते हैं, वो आलम रवाही में जाते हैं। तो लिहाजा इस सलीब के पैगाम में हम 3 बातें देखते हैं जो वाला हमारे सामने तलावत किया गया कि वो आप हमारे गुनाहों को लेकर सलीब पर चढ़ गया। यानी सलीब पर खुदा यीशु मसीह क्या लेकर गया? सलीब पर वो हमारे गुनाहों को लेकर गया। सलीब पर वो क्या लेके गया? गॉस्पेल ऑफ मैथ्यू चैप्टर 8 वर्स 17 हमारी बीमारियों को, हमारी कमजोरियों को वो लेकर सलीब पर चढ़ गया। वो सलीब पर क्या लेकर गया? यशाया 53 बाब 4 से 6 तक वो हमारी सारी बदकारियों को उठाकर सलीब पर ले गया, हमारी सारी लानतों को लेकर सलीब पर चढ़ गया, सारी बीमारियों को, चाहे उसमें कैंसर हो और हेपेटाइटिस बी, सी और वो तमाम बीमारियां जो इलाज हैं, उन तमाम बीमारियों को लेकर सलीब पर चढ़ गया। हमारी उदासियों को, हमारी परेशानियों को, हमारे डिप्रेशन को वो लेके सलीब पर चढ़ गया, ताकि मैं और आप इन बीमारियों से आजाद हो जाएं। अभी हम ये बात कर रहे थे कि वो सलीब पर क्या लेके गया। मैं दोहराना नहीं चाहता, आप खुद इन बातों को याद करें कि मैंने क्या बताया कि वो क्या लेके गया। तो जब वो सलीब पर लेकर गया तो फिर उनका हशर क्या हुआ? उनका हशर हम देखते हैं कुलसियों 2 बाब के अंदर के उनका हशर क्या हुआ। कलाम मुकद्दस में कुलसियों 2 बाब और उसकी कलाम मुकद्दस में कुलसियों 2 बाब और उसकी 14वीं आयत, और हुक्मों की वो दस्तावेज
مٹا ڈالی جو ہمارے نام پر اور ہمارے خلاف تھی، اور اس کو صلیب پر کیلوں سے جڑ کر سامنے سے کیا کیا جی؟ ہٹا دیا۔ اس نے حکومتوں اور اختیاروں کو اپنے اوپر سے اتار کر ان کا برملا تماشا بنایا، اور صلیب کے سبب سے ان پر فتح یابی کا شادیانہ بجایا۔ تو وہ صلیب پر کیا لے کے گیا؟ ہماری لعنتوں کو، ہماری بدکاریوں کو، ہمارے گناہوں کو، ہماری سیاہکاریوں کو، ہماری لا علاج بیماریوں کو وہ لے کے صلیب پر گیا۔ پھر ان کا کیا حشر ہوا؟ لکھا ہے کہ خداوند نے ان تمام بیماریوں کو، لعنتوں کو، گناہوں کو کیلوں سے جڑ کر ہمارے سامنے سے کیا کر دیا؟ ہٹا دیا۔ ہمارے سامنے سے ہٹا دیا۔ جب مارٹن لوتھر کے پاس ابلیس اس کے گناہوں کی لسٹ لے کر گیا اور دکھایا، تو مارٹن لوتھر نے کہا کہ آپ نے صحیح میری لسٹ بنائی ہے، اس کے اوپر آپ کراس کا نشان لگا دیں، کیونکہ یسوع نے میرے سارے گناہوں کو مٹا ڈالا ہے۔ تو میری بہن، میرے بھائی، میں آپ کو خوشخبری سنانا چاہتا ہوں۔ صلیب کا پیغام آپ کی بیماریوں سے رہائی کا پیغام ہے۔ صلیب کا پیغام آپ کی اداسیوں سے رہائی کا پیغام ہے۔ صلیب کا پیغام آپ کے ڈپریشن سے، نفسیاتی بیماریوں سے، ہیپیٹائٹس بی، سی، کینسر سے آزادی کا پیغام ہے۔ صلیب کا پیغام میل ملاپ کا پیغام ہے۔ صلیب کا پیغام نجات کا پیغام ہے۔ صلیب کا پیغام مرنے والوں کے لیے ہلاکت کا پیغام ہے جو صلیب پر ایمان نہیں لاتے۔ صلیب کا پیغام خوشخبری کا پیغام ہے۔ ہلیلویا، خدا کا شکر ہو۔ ایک وقت صلیب دنیا کے لیے لعنتی مقام یا نشان یا سمبل سمجھا جاتا تھا، لیکن جب یسوع صلیب پر جان دی تو وہ صلیب مسیحوں کے لیے عظمت کا نشان بن گئی۔ ہم خدا کا شکر کرتے ہیں، آج وہ صلیب ہماری کلیسیوں کی زینت کا نشان ہے۔ ہم اس کو صرف ایک ڈیکوریشن پیس بنا کے گھروں میں نہ رکھیں، بلکہ صلیب کی اسپرٹ کو اپنے دلوں میں لے کر، اپنے گلوں میں ڈال کر دنیا کو بتائیں کہ میں صلیب کے وسیلہ سے مر گئی، میں صلیب کے وسیلہ سے مر گیا، اب جو میں زندہ ہوں میں خدا کے بیٹے پر ایمان لانے کے وجہ سے زندہ ہوں۔ گلیشین چیپٹر 2 ورس 20، گلیشین چیپٹر 6 ورس 14 کا میں نے حوالہ دیا۔ تو وہ صلیب کا پیغام، پہلی بات میں نے بتائی تو ہمارے گناہوں کو صلیب پر لے کر چڑھ گیا۔ پھر گناہوں کا، بیماریوں کا حشر کیا ہوا؟ ہم ان سے آزاد کیے ہوئے ہیں۔ میں اور آپ اپنے ڈپریشن سے آزاد ہو چکے ہیں۔ میں اور آپ اپنی لعنتی بیماریوں سے چھوٹ چکے ہیں۔ آپ اعلان کریں، زور زور سے بولیں، میں صلیب کے پیغام کے وسیلہ سے اپنے ڈپریشن سے چھوٹ چکی ہوں۔ میں صلیب کے پیغام کے وسیلہ سے ہیپیٹائٹس بی اور سی اور کینسر سے آزاد ہو چکی ہوں، آرتھرائٹس سے آزاد ہو چکی ہوں، بیک ایک اسپائن پرابلم سے، سروائیکل پرابلم سے آزاد ہو چکی ہوں، بانجھ پن کی بیماری سے آزاد ہو چکی ہوں، گائنی پرابلم سے آزاد ہو چکی ہوں۔ ہاللیلویا، زور زور بولیں، خداوند تیرا شکر ہو، تو نے مجھے میری بیماری سے صلیب کے وسیلہ سے مجھے آزاد کر دیا۔ تو میری ساری بیماریوں کو اٹھا کے صلیب پر لے گیا اور ان کے ساتھ کیا حشر کیا، تو نے کیلوں سے چڑھ کر ہٹا دیا، ختم کر دیا۔ تو میرے ایمان کو بڑھا اور میں آج صلیب کے پیغام کے وسیلہ سے اپنی بیماری سے شفا پاتی ہوں، بلکہ پا چکی ہوں۔ ہاللیلویا، جو میرا پیغام سن رہے ہیں وہ خوشی سے جھومیں اور ناچیں کہ آپ اپنی بیماری سے آزاد ہو چکی ہیں، آزاد ہو چکے ہیں۔ ہاللیلویا، خدا ان کا شکر ہو۔ اب
اس کا رزلٹ کانسیکوینسز نتائج کیا ہوئے؟ یعنی پہلی بات یہ ہے کہ جب مسیح یسوع ہماری گناہوں کو لے کے صلیب پہ چڑھ گیا تو ہم کیا ہو گئے؟ مر گئے. ہم گناہوں کے اعتبار سے مر گئے. بولے میں صلیب کے وسیلہ سے گناہوں کے اعتبار سے مر گئی. میں گناہوں کے اعتبار سے صلیب ہی کی وجہ سے مر گیا. اب میں نہیں رہا، یسوع مجھ میں زندہ ہے. یعنی صلیب کا پیغام کیا ہے؟ صلیب کا پیغام گناہوں کے اعتبار سے مر جانا ہے اور یسوع کے اعتبار سے جینا ہے. خداوند خدا یہ چاہتا ہے آج میں اور آپ اس پیغام کو اپنے جیون میں لے لیں. گلیشین چیپٹر 5 ورس 16-17 کہ ہم گناہوں کے اعتبار سے مر کر روح کے اعتبار سے زندہ رہیں. تو لہذا پہلا پوائنٹ ہم نے کیا سیکھا اور دوسرا پوائنٹ ہم نے کیا سیکھا؟ پہلا پوائنٹ ہم نے یہ سیکھا کہ خداوند خدا ہماری بیماریوں گناہوں کو صلیب پر لے گیا، صلیب کا پیغام. پھر نتیجہ کیا ہوا کہ ہم گناہوں کے اعتبار سے مر گئے. اور جب گناہوں کے اعتبار سے مر گئے تو پھر ہمیں زندگی گزارنی چاہیے. اور زندگی کیسے؟ راست بازی کے اعتبار سے جی. مرنے کے بعد ہم نے راست بازی کے اعتبار سے جینا ہے. اب راست بازی کا جو لفظ پطرس بیان کرتا ہے، کیا اس کا بھی کوئی مکاشفہ ہے؟ جی ہاں. متی کی انجیل 3 باب 15, 16, 17 پڑھیں. مسیح یسوع نے کہا کہ ہمیں ساری راست بازی کو ایسے ہی پورا کرنا ہے. اور یہ راست بازی پانی کا بپتسمہ ہے. ہم اپنے گناہوں سے مرنا یعنی نئی زندگی، پاک روح کا بپتسمہ لینا ہے، پانی کا بپتسمہ لینا ہے اور راست بازی کے اعتبار سے ہم نے جینا ہے. اور تیسرا میسج کیا ہے کہ اسی کے مار کھائے جانے سے تم نے کیا پائی؟ شفا پائی. تو لہذا صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے لیے تو بے وقوفی ہے اور ہم نجات پانے والوں کے لیے خدا کی قدرت ہے. تو لہذا ہم آج اس پیغام کے وسیلہ سے یہ سیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ صلیب کے پیغام کو قبول کر کے کتنے لوگ ہیں جو نجات پا چکے ہیں، جو مسیح یسوع میں ایک فتح مند زندگی بسر کر رہے ہیں. کتنے لوگ ہیں جو مسیح یسوع کی صلیب کے پیغام پر ایمان لا کر اپنی بیماریوں سے، ٹینشن سے، ڈپریشن سے آزاد ہو کر ایک شادمان اور خوشی اور بھرپور با مقصد زندگی بسر کر رہے ہیں. کتنے لوگ ہیں جو کلام صلیب کے پیغام کو رد کر کے موت اور شکست خوردہ زندگی بسر کر رہی ہیں. کتنے لوگ ہیں جو آج بھی اس قسم کے مکتب فکر کے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ جس آدمی سے کوئی آدمی مرتا ہے کوئی اس سے محبت کرے گا. تو بہت سارے لوگ کہتے ہیں مسیح یسوع نے صلیب پر جان دی تو صلیب کوئی ایسی قابل چیز سمبل نہیں ہے، لوگ اس کو رد کر رہے ہیں. ہم ان لوگوں کو بتائیں کہ اگر کوئی کسی گن سے کسی کو مارتا ہے یا چاقو سے مارتا ہے تو اس کے مرنے والے قاتل کرنے والے نے کب کسی سے کہا تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا؟ صلیب پر مرنے والے نے ڈاکو سے کہا تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. صلیب پر جان دینے والے نے یہ کہا دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں، جہاں میں ہوں میں تم کو لے لوں گا.
دنیا کے ویپن سے مرنے والوں نے کب کسی سے کوئی وعدہ کیا؟ تو لہذا ان لوگوں کے لیے ہم دعا کریں جو صلیب کے پیغام کو تروڑ مروڑ کر پیش کرتے ہیں۔ آئیں ہم خدا یسوع مسیح کے اس صلیبی پیغام کو اپنے دل میں رکھ لیں اور صلیب کے پیغام کو ایمان کے ساتھ اس کا پرچار کریں، خود بچیں، بہت ساری روحوں کو بچانے کا وسیلہ بن جائیں۔ میرے ساتھ مل کر بولیں، وہ آپ ہمارے گناہوں کو اٹھا کر صلیب پر چڑھ گیا تاکہ ہم گناہوں کے اعتبار سے مر کر راست بازی کے اعتبار سے جئیں۔ خدا ہم سب کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے، آمین۔